مجھے یقین ہے کہ ہم جس طرح یہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے باقی سیاست ہوں یا سیاسی کارکن ہوں جس نے صرف اس لال چوک میں نہیں سری نگر کے لال چوک میں جلسہ کیا تھا اور وہاں پارلیمان اور فوج کو للکارا تھا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جب ہماری حکومت بنے گی تو تب ملیں گے کافی دل ہوئے مجھ سے وقت لیا آج کے جلسے کا تو سنا ہے اب انشاءاللہ تعالیٰ کوئی غربت کی وجہ سے وسائل نہ ہونے کی وجہ سے لا علاج انشاءاللہ تعالیٰ وہ نہیں رہے گا بلکہ ہر ہر دار انشاءاللہ تعالیٰ